नाज़रीन, इजराइल अपनी हठधर्मी से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है और एक इबरतनाक डिफीट को किस तौर पर कबूल नहीं कर रहा है। गजा में एक तंजीम हमास, जिसने वक्त की सबसे बड़ी सुपर पावर इजराइल और अमेरिका को शिकस्त दी है, ये इजराइल की जो ईगो है, अमेरिका की जो ईगो है, उसको किस तौर पर कबूल नहीं है। अब इजराइल ने नया फ्रंट जो है वेस्ट बैंक के अंदर खोल दिया है, वहां पर सिविलियंस के ऊपर जो है वो अटैक्स कर रहे हैं और वहां पर अब मजीद फोर्सेस भेजी जा रही हैं और रेजिस्टेंस जो है वो सामना कर रही है। भरपूर लड़ाई इस वक्त वेस्ट बैंक के अंदर जो है वो रिपोर्ट हो रही है। गजा का मुस्तकबिल क्या है? क्या ये जो मुकम्मल जंगबंदी हुई है, क्या ये इसी तरह से इस पर अमल दरामद होगा? तो जो रिपोर्ट्स हैं, जो खदशात हैं, वो ये बता रही हैं कि ऐसा होता हुआ फिलहाल नजर नहीं आ रहा है। अभी नई रिपोर्ट सामने आई हैं जिसमें यह बताया गया है कि शायद 39 डेज बाकी रह गए हैं इस जंग को दोबारा शुरू होने के हवाले से। और इसमें अब यह भी इजराइल लिख रहा है, इजराइल के थिंक टैंक्स और जर्नैल ये लिख रहे हैं कि ट्रंप की मुमकिना ग्रीन लाइट शायद इतनी जल्दी शामिल ना हो। लेकिन नेतन्याहू बुरी तरह से फंसा हुआ है। नेतन्याहू का एक तरफ अंजाम करीब है इस डिफीट की वजह से और दूसरी तरफ इजराइल इस डिफीट का मुतहम्मिल नहीं हो पा रहा और उधर से ट्रंप शायद बहुत जल्दी ग्रीन लाइट ना दे। तो एक इजराइल और ट्रंप इंतजामिया की जो कन्फ्रंटेशन है वो भी मुतवक्के है। जी हाँ, ये एक बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि नेतन्याहू, जिसका अब अंजाम करीब से करीब तर होता चला जा रहा है, ये दुनिया के सबसे बड़ा जालिम शख्स है जिसने सबसे ज्यादा आप देखें कि मासूम लोगों को जो है वो शहीद कर दिया है। तो उसका अंजाम करीब से करीब तर होता चला जा रहा है। उसको पीस जो है वो किसी तौर पर सूट नहीं करता है। तो उधर से ट्रंप के साथ एक कन्फ्रंटेशन, ट्रंप इंतजामिया के साथ ये मुतवक्के है, ये लिखा जा रहा है। इजरायली आर्मी के अंदर शदीद क्राइसिस है, बढ़ता चला जा रहा है और रिपोर्ट बड़ी तफसीली रिपोर्ट आपके सामने रखेंगे कि अगर ये जंग दोबारा शुरू होती है तो इजरायली आर्मी किसी तौर पर इसकी मुतहम्मिल नहीं होने वाली है, बल्कि ये इजराइल का फाइनल डिक्लाइन साबित हो सकता है। बहुत सारी खबरें हैं, बहुत सारी डायमेंशंस हैं। शाम से बड़ी खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं। शाम की अथॉरिटीज फाइनली उन्होंने इजराइल को अल्टीमेटम जारी कर दिया और कहा है कि इजराइल अपनी एक्टिविटीज बंद करे और शाम से जो है वो विड्रॉ करे। जब ये दमास्कस अथॉरिटीज आई थी तो इन्होंने कहा था कि इजराइल इनका दोस्त है, ये इन्होंने अलग ऐलान कहा। एक ऐसा वक्त जिसमें बाकी दुनिया ने इजराइल के साथ खड़ी हो रही, तो शाम कह रहा है कि जी इजराइल उनका दोस्त है और हमने कहा था ये बेवकूफाना बात है, ये इलॉजिकल बात है, ये इम्प्रैक्टिकल बात है कि वो आपके लोगों को अटैक्स कर रहे हैं, आपकी जमीनों पर कब्जा कर रहे हैं, वो तो दुश्मनी की नई बुनियादें रख रहे हैं। ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप उनके साथ दोस्ती कर सके। अगर आप मजीद दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे, जो कि इलॉजिकल बात है कि वो जमीनों पर कब्जा कर रहे हैं, आपके लोगों को अटैक कर रहे हैं, सबसे पहले तो आप सिक्योरिटी को यकीनी बनाएं। अगर आपने दोस्ती को आगे बढ़ाना है, ये तो दुश्मनी की बुनियाद है, तो फिर या तो आपको आपकी डायरेक्शन सीधी करनी पड़ेगी, इजराइल को कन्फ्रंट करना पड़ेगा, या फिर ये दमिश्क की जो अथॉरिटीज हैं ये रिप्लेस हो जाएंगी। तो अब दमिश्क की अथॉरिटीज अपनी जरा जो डायरेक्शन है वो सीधी करनी है और इजराइल को अल्टीमेटम जो है वो जारी कर दिया गया है। तो शाम में भी मामला जो है वो आगे बढ़ रहा है, उस बारे में भी हम बात करेंगे। आगाज नाज़रीन वेस्ट बैंक से करते हैं। वेस्ट बैंक में लड़ाई जारी है, मजीद इजरायली फोर्सेस वहां पर जा रही हैं, गली गली में लड़ाई अब फैलती चली जा रही है। एक तरफ इजरायली सेटलर्स हैं जो सिविलियंस के घरों के ऊपर जाकर हमले कर रहे हैं, उसका इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक्शन लेना चाहिए, अरब रियासतों को एक्शन लेना चाहिए जो ज्यादा इस बात के ऊपर परेशान है कि हमास ऐसे फाते कैसे हो गई। अरब रियासतें इस बात के ऊपर परेशान है कि हमास इसमें फाते कैसे हुई है, क्योंकि हमास के खात्मे की ग्रीन लाइट इधर से भी दी गई थी। इनकी पूरी ग्रीन लाइट थी कि हमास को खत्म कर दे, क्योंकि ये हमास को नहीं मानते हैं। तो उनको उधर परेशान होने की बजाय जरूरत है समर किया कि वेस्ट बैंक में वो देखें कि क्या हो रहा है। तो इजरायली जो सेटलर्स हैं वो सिविलियंस के घरों के ऊपर जाकर अटैक कर रहे हैं, जिसका कुछ नहीं किया जा सकता है। यानी ये अरब वर्ल्ड की जिम्मेदारी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी की जिम्मेदारी है कि वो उनका तहफ़्फ़ुज़ जो है वो यकीनी बनाएं। दूसरी तरफ जहां पर इजरायली फौज है वो जहां पर जाकर अटैक्स कर रही है, उनका सामना पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस के साथ हो रहा है और जानी नुकसान भी इजराइल को वहां पर उठाना पड़ रहा है। और पिछली वीडियो में हमने आपके सामने तफसीली रखा कि ये जो वेस्ट बैंक का ऑपरेशन है ये इसके सिवा कुछ भी नहीं है कि नेतन्याहू एक गुस्से के अंदर पागल हुआ है, इजराइल गुस्से के अंदर पागल हुआ है और पब्लिक की जो अटेंशन है उसको डाइवर्ट करना चाह रहा है। जो सवालात उठ रहे हैं कि इजराइल ने गजा में क्या अचीव किया, उसको डाइवर्ट करने के लिए वेस्ट बैंक से अचीव उनको कुछ भी नहीं होना है, सिर्फ ये ट्रिक है। लेकिन अब एक बड़ी लड़ाई भी बहरहाल वहां पर जारी है और जो जानी नुकसान इजराइल का हो रहा है वो मजीद प्रेशर भी इजराइल पर क्रिएट करेगा। और हमने देखा है कि एक के बाद एक फ्रंट ने कैसे गजा में इजराइल को ढेर किया।
تو اب آپ کو اس بات کی بھی اہمیت کا پتا ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ کتنا آگے چل کر میٹر کرتی ہیں۔ القدس بریگیڈ یہ کہہ رہی ہے کہ our fighters are showered infantry forces and military vehicles with hails of direct bullets and explosive devices۔ بارش کی جا رہی ہے، برسات کی جا رہی ہے اسرائیلی انفینٹری فورسز جو داخل ہو رہی ہیں، یعنی ایک ہیڈ لائن کے ذریعے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھرپور لڑائی جو ہے ویسٹ بینک کے مختلف ایریاز میں جاری ہے۔ اس کے ساتھ سعودی عربیہ کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، ویسٹ بینک میں جو آپریشن ہوا ہے اس کی شدید مذمت جاری کی گئی ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ خالی مذمت اسرائیل کا کچھ نہیں کر سکتی۔ اچھا، یمن نے کنڈیم کیا ہے جو ٹرمپ نے ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا، ہوتیز کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہے، یمن کی سٹیٹمنٹ آئی ہے اور شدید انہوں نے اس بات کی، اس فیصلے کی جو ہے وہ مذمت کی ہے۔ یہ بھی امریکہ کی ایک شکست ہے کہ کئی مہینے، ایک سال سے زیادہ کا ٹائم انہوں نے یمن کے اوپر بمباری کی، شدید حملے کیے، سارا زور لگایا اور ہوتیز ختم نہیں ہوئے، تو اب ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا جا رہا ہے۔ آگے نظر چلتے ہیں تو اسرائیل کا کتنا نقصان ہوا ہے اس کی بھی رپورٹس اب آ رہی ہیں۔ بہت ساری رپورٹس اس جنگ کے درمیان ہی آئی ہیں، لیکن اب مزید رپورٹس بھی آ رہی ہیں۔ مثال کے طور پہ ابھی اسرائیلی میڈیا نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ صرف ایک گواتی بریگیڈ کے 86 کمانڈرز اینڈ ڈیپٹی کمانڈرز جو ہے وہ جنگ کے اندر مارے، صرف غزہ کے اندر مارے گئے، صرف ایک بریگیڈ کے 86 کمانڈرز اینڈ ڈیپٹی کمانڈرز۔ تو اسرائیل کے تھاؤزنڈز آف آفیسرز کمانڈرز مارے گئے اور زخمی ہوئے تھاؤزنڈز کی تعداد کے اندر، یہ آلریڈی اسٹیبلش ہو چکا ہے۔ اب مزید بھی رپورٹس آ رہی ہیں، تو دیکھیں یہی وہ چیزیں ہیں کہ جس نے اسرائیل کو گھٹنوں کے اوپر مجبور کیا، گھٹنے ٹیکنے کے اوپر مجبور کیا، ان کا شدید جانی نقصان جو آج تک کسی جنگ کے اندر نہیں ہوا ہے۔ اچھا، اسی درمیان آگے ناظرین چلیں تو جو سب سے بڑی ڈیبیٹ ہے، جو سب سے بڑا سوال ہے کہ واٹس نیکسٹ، آگے کیا ہوگا؟ غزہ کی جنگ بندی کیا مستقل حل ہو چکا ہے؟ آگے معاملات جو ہیں وہ کس طرف چلیں گے؟ تو بڑی امپورٹنٹ رپورٹس آج آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں، بڑی تفصیلی رپورٹس آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں، جس سے آپ اگلا جو منظرنامہ ہے اس کو آسانی سے جو ہے وہ سمجھ سکیں گے۔ ناظرین، بتایا جا رہا ہے کہ جو پاسبلٹی آف سٹارٹنگ وار اگین ہے، یعنی جنگ دوبارہ شروع ہونے کی جو پاسبلٹیز ہیں، جو خدشات ہیں، وہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اور 42 ڈیز کا جو پہلا فیز ہے اس کی مکمل ہونے کے بعد یہ جنگ دوبارہ شروع ہو سکتی ہے۔ اچھا، بڑی امپورٹنٹ بات اس میں، ایک بڑا امپورٹنٹ ثبوت، ایک تو ٹرمپ کا ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ ٹرمپ خود یہ سمجھتا ہے کہ یہ ڈیل آگے مکمل عمل درآمد اس پر ہونا ہی نہیں ہے۔ یہ وہ بندہ ہے جس نے ڈیل کروائی ہے، وہی نہیں سمجھتا کہ یہ آگے چلے گی۔ دوسرا ناظرین، اب جو رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ نتن نے سموترچ جو کہ فائنانس منسٹر ہے اور اس کے بارے میں آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں، اس کے ساتھ یہ پرومس کیا ہے کہ وہ پہلا فیز مکمل ہونے کے بعد جنگ دوبارہ سے شروع کر دے گا، یعنی پہلا فیز جو ہے وہ 42 ڈیز کا ہے۔ تو نتن نے سموترچ سے یہ پرومس کیا ہے کہ وہ اس کی گورنمنٹ کو نہ چھوڑے، اگر سموترچ چھوڑ دیتا ہے تو نتن کی گورنمنٹ جو ہے وہ گر جائے گی۔ سموترچ سے اس نے کہا کہ 42 ڈیز کے بعد جب بہت سارے قیدی رہا ہو جائیں گے، اور ٹرمپ کے ساتھ بھی انہوں نے، دیکھیں ٹرمپ کا پریشر تھا تو انہوں نے ٹرمپ کی بات مان لی، اور یعنی ہوتا نا کہ ایک آپ اعتماد جیتتے ہیں، تو ٹرمپ کو ضرورت تھی، انہوں نے سیز فائر کر دیا، تو اس طرح اب ان کی وہ سمجھتے ہیں کہ لیوریج ہے آن ٹرمپ کہ ٹرمپ دوبارہ سے جنگ شروع کروائے، ٹھیک ہے، کہ ہم نے ایک ٹرمپ کی ضرورت کے مطابق جو ہے یہ جنگ کچھ وقت کے لیے روکی ہے، تو ہم اس کو دوبارہ جو ہے وہ شروع کریں گے، یہ نتن نے پرومس کیا ہوا ہے سموترچ کے ساتھ۔ اچھا، اب ناظرین جو ٹرمپ ہے، مطلب 42 ڈیز تو زیادہ کوئی ٹائم نہیں ہوتا ہے جتنے ٹرمپ نے محاذ کھولے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں پہلے دن انہوں نے 90 ایگزیکٹو آرڈرز جن کا اثرات پوری دنیا کے اوپر ہونے جا رہے ہیں، پوری دنیا کے اوپر اثرات جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ٹرمپ نے جو مزید فرنٹس وہ کھولتے چلے جا رہے ہیں، تو 42 ڈیز تو کوئی زیادہ ٹائم نہیں ہے۔ اتنی جلدی شاید ٹرمپ تیار نہ ہو دوبارہ سے مڈل ایسٹ میں ایک اتنا بڑا کانفلکٹ جو ہے وہ چھیڑنے کے لیے۔ ان کی پرائیورٹیز اس وقت کچھ دوسری ہیں، اور وہ ہم واضح طور پر دیکھ رہے ہیں۔ ابھی تو یوکرین کی جنگ انہوں نے رکوانی ہے، ٹھیک ہے، ابھی تو یوکرین کی جنگ رکوانی ہے۔ تو اگر یہ 42 ڈیز میں مطلب ٹرمپ کی گرین لائٹ نہیں آتی، تو تازہ ترین رپورٹ کے مطابق جو اسرائیل ہی سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ پھر نتن جنگ شروع کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، تو اس کے نتیجے میں اسرائیل اور ٹرمپ کی جو کنفرنٹیشن ہے وہ ہو سکتی ہے، یعنی آمنے سامنے آ جائے گا اسرائیل اور ٹرمپ، کیونکہ یہ جو ڈیفیٹ ہوئی ہے ناظرین، یہ کھائے جا رہی ہے اسرائیل کو اور ساتھ نتن کو بھی، کیونکہ نتن کا انجام قریب سے قریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ کیا اچیو کیا، اور ٹرائل بھی آگے بڑھے گا اب نتن کا۔ نتن کو امن کسی طور پر سوٹ نہیں کرتا ہے،
जंग ही उसका सर्वाइवल है, तो वो दोबारा से इसको जो है वो शुरू करेगा। अब नाज़रीन, यहां पर जो इसराइल का एक टॉप जनरल है यित्ज़हाक ब्रिक, उसने एक आर्टिकल लिखा है, वो भी आपके सामने रखेंगे, जिसमें वो लिखता है कि अगर ये जंग दोबारा शुरू होती है तो ये इसराइल का फाइनल डिक्लाइन होगा। उसने लिखा है कि इसराइल बुरी तरह से जंग हार चुका है, और अगर ये दोबारा जंग शुरू होती है तो इजरायली आर्मी, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, देखें ना, कि अगर जंग दोबारा शुरू होती है तो सबसे बड़ा सवाल आपके ज़हनों में होगा कि फिर क्या होगा। तो इजरायली जर्नैल ये लिख रहा है कि अगर 42 डेज, जिसमें अब देखें ना कि 3-4 दिन तो गुजर गए, अगर दोबारा से जंग शुरू होती है तो इजरायली आर्मी कोई सलाहियत नहीं रखती दोबारा से कोई जंग लड़ने की। ऑलरेडी वो इस जंग को हारे हैं, तो ये एक फाइनल डिक्लाइन होगा जो नई बैटल ये छेड़ेंगे। तो जरा हेडलाइंस देखिए, तफसीली रिपोर्ट ये आपके सामने रखने जा रहे हैं अगले मंजरनामे को समझने के लिए। नेतन्याहू इन हॉट सीट, इजरायली ऑक्युपाइड फोर्सेस ग्राउंड डाउन टू क्रम्स। इजरायली मीडिया के इजरायली जो ग्राउंड फोर्सेस हैं उनको वो पूरी तरह से ढेर हुई हैं, और नेतन्याहू इस वक्त बुरी तरह से फंसा हुआ है। वो किस तरह से? इजराइल मीडिया डिस्क्राइब द पॉसिबिलिटी ऑफ resuming the combat in Gaza after the first phase of the ceasefire amid prisoner exchange deal as doomed to failure. Very important evidence आपके सामने रख रहे हैं इजराइल की ताजा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक कि पॉसिबिलिटी ऑफ रिज्यूमिंग फाइट इन गाजा, इसके पूरे पूरे चांसेस मौजूद हैं, और ये खदशात अब बढ़ते चले जा रहे हैं। और जो गाजा प्रिजनर एक्सचेंज डील है, जो गाजा सीज फायर डील है, वो मुकम्मल आगे नहीं बढ़ने जा रही है। अब ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है, और दुनिया के लिए भी बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि 15 महीने इसराइल ने ये जुल्म किया, और अब इसराइल दोबारा से उसको शुरू करने की जो है वो तैयारी कर रहा है। तो रेजिस्टेंस तो अपनी लड़ाई लड़ी है, और उसने अपने बंदूक के जोर पर इसराइल को ढेर किया है, लेकिन बाकी दुनिया ने क्या किया उनको भी सोचना चाहिए। अच्छा, फिर ये हेडलाइन आप देखिए, इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू इज फेसिंग अ जेन्युइन डायलेमा। पूरी तरह से नेतन्याहू जो है वो फंसा हुआ है। फिर आगे वो लिखता है, जिसका उर्दू में तर्जुमा हम आपके सामने रख रहे हैं, कि इजरायली जो प्राइम मिनिस्टर है नेतन्याहू, इसने जो फाइनेंस मिनिस्टर के साथ प्रॉमिस किया है, ये इस बात का एविडेंस है कि रिमेनिंग इन पावर इज मोर इंपॉर्टेंट टू हिम देन रिट्रीविंग द कैप्टिव एंड इंश्योरिंग इजराइल सिक्योरिटी। कि नेतन्याहू के लिए पावर में रहना ज्यादा जरूरी है। जो समुद्रज के साथ उसने प्रॉमिस किया है, ये इस बात का सबूत है कि नेतन्याहू के सर्वाइवल के लिए इस जंग को आगे बढ़ाना जो है जरूरी है, और नेतन्याहू के लिए अपना सर्वाइवल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रिगार्डलेस इसके कि इसराइल का आगे क्या बनेगा, या प्रिजनर सारे वापस आएंगे या नहीं आएंगे। आपको याद होगा एक आर्टिकल न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर भी लिखा गया था नेतन्याहू के खिलाफ, कि नेतन्याहू को कोई परवाह नहीं है कि इसराइल का आगे अंजाम क्या होने जा रहा है, बल्कि वो तमाम उस तरह के एक्शंस उठा रहा है जिसमें वो सिर्फ जंग को जारी रखने के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए, और ये जो सारे उसके एक्शंस हैं ये इसराइल को डिफीट की तरफ लेकर जाएंगे। और आज हम देख रहे हैं कि वो जो सारी बातें पिछले 15 महीनों में हुई कि आगे चलकर इसराइल को एक न एक दिन डिफीट कबूल करना पड़ेगी या वो डिफीट की तरफ जाएगा, तो वो आज हम देख रहे हैं कि इसराइल की डिफीट हुई है। अब वो नई साजिशें बुन रहे हैं, नए रास्ते निकाल रहे हैं इस जारहियत को, इस जुल्म को दोबारा शुरू करने के लिए। फिर वो आप जरा देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट हेडलाइन है, ये ट्रंप के हवाले से। द रिपोर्ट फर्दर हाईलाइटेड दैट सबोटाजिंग द गाजा एग्रीमेंट वुड रिजल्ट इन अ कन्फ्रंटेशन, ये हेडलाइन, विद इजरायली सोसाइटी एंड पॉसिबली विद द यूएस एडमिनिस्ट्रेशन। इतनी जल्दी गाजा डील को डिरेल करने का नतीजा क्या निकलेगा कि नेतन्याहू और उसकी काबीना की कन्फ्रंटेशन होगी विद इजरायली सोसाइटी। इजरायली सोसाइटी, उसके मुजाहरे वो हमने सारे देखे हैं कि वो जंग को रुकवाना चाहते थे। अगर दोबारा से ही जंग शुरू हो जाती है तो इजरायली सोसाइटी भी इसके लिए तैयार नहीं है, और यूएस एडमिनिस्ट्रेशन यानी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, उसके साथ भी कन्फ्रंटेशन नेतन्याहू की काबीना और नेतन्याहू की यानी इजराइल की हो सकती है, क्योंकि ट्रंप भी इतनी जल्दी एग्री नहीं होगा। देखें, अमेरिका हर सूरत में यकीनी बनाएगा कि इजराइल का फायदा हो, इजराइल की सिक्योरिटी हो, इजराइल की पावर हो, ये बात तो ठीक है, लेकिन ये जो एग्रीमेंट हुआ है ये तो टोटल इजराइल का डिफीट है, तो वो मजबूर हुए हैं ना। तो इसी तरह आगे चलकर भी ट्रंप मजीद मजबूर होगा। ये इतना आसान नहीं होगा ट्रंप के लिए दोबारा कुछ दिनों के बाद इस जंग को शुरू करवा देना, तो ट्रंप इसके ऊपर इतनी जल्दी एग्री होने वाला नहीं है। पॉसिबल मजबूरी है ना, मजबूरी में ये सीज फायर हुआ है, ये मजबूरी में हुआ है। इतनी ज्यादा स्पेस नहीं है ट्रंप के पास, जितने फ्रंट उसने और खोले हुए हैं कि वो चंद दिनों के बाद, चंद हफ्तों के बाद दोबारा से ये मामला मिडिल ईस्ट में वैसे ही एक नया फ्रंट जो है वो उसी लेवल के ऊपर खोल दे। तो ये कन्फ्रंटेशन नेतन्याहू
کی متوقع ہے. اگر اچھا نتنیاہو جنگ نہیں شروع کرتا تو اسرائیل تو پھر بھی ایک ڈیفیٹ تو اس کی ہو چکی ہے, اور نتنیاہو اپنے انجام کی طرف اور آگے تیزی سے اب بڑھے گا. اب اور سوالات اٹھیں گے اور ڈیبیٹ ہوگی کہ نتنیاہو نے اچیو کیا کیا. اپنے سروائیول کے لیے جنگ شروع کرنا ضروری ہے. اسی بات کو انہوں نے ریئل ڈائلیما کہا ہے. تو دیکھیں جو ظالم ہوتا ہے وہ اسی طرح سے اپنے انجام کو بڑھتا ہے, اور اسرائیل اور نتنیاہو دونوں اپنے انجام کی طرف بڑھ رہے ہیں. اب جیسا کہ اب اگلی بات دیکھیے, یہ تزاک بریک نے لکھا ہے کہ اگر یہ جنگ شروع ہو جاتی ہے تو یہ فائنل ڈکلائن ہوگا. اسرائیلی آرمی یہ جنگ لڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتی. کچھ ہیڈ لائنز ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. دا اسرائیلی آرمی از کرشڈ اینڈ unable to return to fighting in Gaza. اسرائیلی آرمی کرش کر دی گئی ہے, بھاگ گئی, ریزائن کر گئی, ماری گئی, زخمی ہو گئی, کرش کر دی گئی ہے. یہ اسرائیلی جرنیل کے الفاظ ہیں, اور اس میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ یہ غزہ میں دوبارہ لڑنے کے لیے چلی جائے. حماس اینڈ اسلامک جہاد have returned to what they were before the war and Israeli society is on the brink of civil war. ادھر اسرائیل کے اندرونی معاملات سول وار کے دہانے کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں, اور حماس اور اسلامک جہاد اور باقی تنظیمیں وہ دوبارہ سے اپنے آپ کو ری بلڈ بھی کرتی چلی جا رہی ہیں. If the war had continued, the Israeli army would not have been able to defeat Hamas. اگر یہ جنگ جاری بھی رہتی تو اسرائیل حماس کو ہرا نہیں سکتا تھا. The Israeli army is unable to remain in the places it occupied in the Gaza Strip and is unable to destroy hundreds of kilometers of Hamas tunnels. حماس کی جو سرنگیں ہیں ان کو تباہ کرنے میں اسرائیلی آرمی ناکام رہی ہے, اور یہ آکوپائی کرنے میں بھی, ایک جگہ پر سٹے کرنے میں بھی غزہ میں پوری طرح سے ناکام ہوئی ہے, کیونکہ ریزسٹنس ان کے اوپر بار بار آ کر حملے کر رہی تھی. ریزسٹنس ختم ہوتی تو اسرائیل کی پریزنس لمبے عرصے تک ہو سکتی تھی, لیکن ریزسٹنس ختم نہیں ہوئی اور نہ وہ ٹنلز ختم ہوئی ہیں. یہ اسرائیلی جرنیل لکھ رہا ہے. The army failed to undermine Hamas, which continues to control the underground city of tunnels with an upper hand and has compensated for its losses in fighters by having thousands of young people to join. وہ کہہ رہے ہیں جو سرنگوں کا شہر تھا وہ اسی طرح سے آباد ہے غزہ میں حماس کے پاس, اور حماس نے ہزاروں مزید فائٹر جو ہے وہ بھرتی کر لیے. حماس پوری طرح سے تیار ہے نئی بیٹل کے لیے بھی, لیکن اسرائیلی آرمی میں یہ صلاحیت نہیں رکھی. پچھلے 15 مہینوں میں ہم یہی بات کرتے رہے کہ اسرائیل کو الٹیمیٹلی ڈیفیٹ ہوگی, اور اسرائیل کو ڈیفیٹ ہوئی ہے. اب وہ نئی بیٹل کی تیاری کر رہے ہیں, تو نئی بیٹل کے ایویڈنس آپ کے سامنے ہے کہ اس کا نتیجہ پھر کیا نکلے گا. اسرائیلی آرمی کیپیبل نہیں ہے. دا اسرائیلی آرمی از ایگزاسٹڈ, worn out and ground to the ground. بالکل ڈھیر ہو چکی ہے, ایگزاسٹ ہو چکی ہے, کوئی نئی بیٹل جو ہے وہ لڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتی ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ رپورٹ ہے. تو نتنیاہو اپنے انجام کو بڑھ رہا ہے. اگر جنگ نہیں شروع کرتا تو اس کا ٹرائل تیزی سے بڑھے گا, سوالات تیزی سے آگے بڑھیں گے کہ اچیو کیا کیا, اور اگر جنگ شروع کرتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا وہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہے. بہرحال اسرائیل ہر لحاظ سے دیکھیں, جب ظلم آپ کرتے ہیں تو پھر آپ کا نتیجہ یہی نکلتا ہے, ہر راستہ پھر آپ کو تباہی کی طرف ہی لے کر جاتا ہے. ایک بات اور ذہن میں رکھیں کہ لیبنان, سیریا اور باقی محاذوں کے اوپر جو ایسکلیشن ہے وہ اور بڑھنے کے خدشات موجود ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ نتنیاہو پوری کوشش کرے گا کہ اس ڈیبیٹ سے وہ توجہ ہٹائے کہ غزہ میں کیا اچیو کیا. اس سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ مختلف جگہوں پر ایسکلیشن کرے گا, جیسے کہ اب سیریا سے خبر سامنے آ رہی ہے, گولان ہائٹس کے اوپر بمباری ہو رہی ہے. گولان ہائٹس میں اور سیریا کے باقی علاقوں میں ایسکلیشن دیکھی جا رہی ہے, اور جو دماسکس اتھارٹیز ہیں وہ سامنے آ گئی ہیں. انہوں نے الٹیمیٹم جاری کر دیا اسرائیل کو کہ وہ نکلیں یہاں سے. دماسکس ڈیمانڈز اسرائیل سیز ایکشن آن اٹس ٹیریٹری. یہ وہی بات ہے جو ہم نے پہلے دن سے کی تھی. دمشق کی جو اتھارٹیز ہیں ان کو ذمہ داری لینا پڑے گی اور اسرائیل کے خلاف میدان میں اترنا پڑے گا, وگرنہ ان کے پاس کوئی چانس نہیں ہے. تو وہ دوست کہہ رہے تھے, خود انہوں نے اسرائیل کو دوست کہا, تو دوستی وہ پاسبل ہی نہیں ہے. دوستی پاسبلٹی یہ دیکھیں نا, ایک ان ایکسپیرینس یہ بات تھی کہ بھائی وہ ایک طرف غزہ میں ظلم اٹھا رہے ہیں, ایک طرف آپ کے لوگوں کے اوپر ڈائریکٹلی اٹیک کر رہے ہیں اور آپ ان کو دوست کہہ رہے ہیں. یہ کیسے پاسبل ہے؟ یہ ان ایکسپیرینسنس تھا, اور اب وہ ان کو مجبوراً اسرائیل کو الٹیمیٹم جاری کرنا پڑا ہے. ذرا دیکھیے جو شامی لوگ ہیں وہ کیسے کھڑے ہو رہے ہیں. وہاں پر فرسٹریشن بڑھتی چلی جا رہی ہے, ریزسٹنس کھڑی ہو رہی ہے, آرگنائز ہو رہی ہے اسرائیل کے خلاف. اور ایک اسرائیلی انٹیلیجنس رپورٹ بھی آئی تھی کہ جلد یا بدیر ان کے اوپر شام میں اٹیک ہوگا. دا آکوپیشن ملٹری پریزنس ہیز پرووکڈ لوکل ریزسٹنس. مختلف ولیجز, ٹاؤنز کے اندر جو ریزسٹنس ہے وہ کھڑی ہو رہی ہے. پروٹیسٹ ان دا کوئنترا ہے میٹ ود وائلنس. جو پروٹیسٹ ہوئے ہیں اس کے اوپر اسرائیل نے وائلنس کیا تو غصہ اور بڑا ہے. ایز اسرائیلی فورسز اوپن فائر آن ان آرمڈ ڈیمونسٹریٹرز. عام لوگ
ڈیمونسٹریشنز کر رہے تھے, مظاہرے کر رہے تھے, ان کے اوپر گولیاں چلائی گئی. اس سے غصہ اور بڑھا ہے. انجرنگ سیورلز. لوکل ریزیڈنٹس ہیو ایکسپریسڈ فرسٹریشن with both the Israeli advances and the inaction of Syria's new leadership. ان میں غصہ ہے اور فرسٹریشن ہے کہ یہ سیریا کی نئی اتھارٹیز کیا کر رہی ہیں. ایک طرف غصہ اسرائیل کے ایڈوانسمنٹ کے اوپر, ایک طرف غصہ اور فرسٹریشن کہ دمشق کی اتھارٹیز جو ہے وہ کیا کر رہی ہیں. تو دمشق کی اتھارٹیز نے الٹیمیٹم جاری کر دیا اور یہ ان کو ایکشن لینا ہی پڑے گا, اور ریزسٹنس جو ہے وہ وہاں پر بھی کھڑی ہو رہی ہے. تو یہ ایک منظرنامہ ہے جو اس وقت ہمیں بنتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور ایک پائیدار امن صرف اسی صورت میں پاسبل ہے جب ایک فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں آئے گا, جب فلسطینیوں کو رائٹس ملیں گے, ایک آزاد زندگی ملے گی, ایک آزاد ریاست ملے گی. یہ صرف اسی طور پر امن ہو سکے گا. لیکن کیا عربوں میں اتنی پاور ہے کہ وہ فلسطینی ریاست لے سکیں؟ کیا انٹرنیشنل کمیونٹی میں اتنی پاور ہے کہ وہ فلسطینی ریاست لے سکے؟ کیا امریکہ جو سب سے زیادہ پاور رکھتا ہے فلسطینی ریاست بنانے کے لیے, کیا ایکچولی اس کی کوئی ایسی انٹینشنز ہیں؟ تو اگر ہم یہ تمام چیزیں دیکھیں تو اس کا جواب نہ کے اندر ہے. نہ عرب کے پاس یہ پاور ہے, نہ امریکہ یہ انٹینشنز رکھتا ہے, نہ انٹرنیشنل کمیونٹی کوئی ایسی انٹینشنز یا پاور رکھتی ہے. تو اسی لیے اس کا انجام ایک جنگ کی صورت میں دوبارہ سے پھر نکلے گا, اور ہر نئی بیٹل اسرائیل کو مزید ڈکلائن کی طرف لے کر جائے گی. اور ایک امپورٹنٹ آخری بات یہ ہے کہ دیکھیں ابھی تو یہ جنگ کی تیاری کر رہے ہیں نا کہ دوبارہ سے جنگ چھیڑیں گے. ابھی یہ جو پیس کے دن ہیں, جو اندرونی خلفشار ہے, جیسے وہ یتزاک بریک لکھ رہا ہے کہ سول وار کے دہانے کے اوپر اسرائیل, تو میرے نزدیک وہ فرنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اسرائیل کے اندرونی خلفشار کا نتیجہ کیا نکلے گا. یہ ادھر دوبارہ غزہ پر ظلم ڈھانے کی پلاننگز کر رہے ہیں, لیکن جو اندرونی سول وار ہے وہ بھی یہ ذہن میں رکھے کہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی ہے. تو سول وار یا اس طرح کا کوئی اور معاملہ, ایک اندرونی وائلنس وہ بھی چھڑ سکتا ہے, اور نتنیاہو کی گورنمنٹ بھی گر سکتی ہے. یہ بھی پاسبلٹیز اپنی جگہ پر موجود ہیں. تو یہ تمام تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, اس سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.